اللهم صل وسلم على نبينا محمد رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير اللهم وفقنا لما تحب وترضى آمين या रब्बल आलमीन। आगाज करेंगे हम इंशाल्लाह अपनी रुकू का, रुकू नंबर 28। और इसमें आगाज तो हम पहले से कर चुके हैं। आज हम शुरू करेंगे आया नंबर 224 और 225 को भी कंप्लीट करेंगे इंशाल्लाह, और 227 और 226 भी और 228 भी इंशाल्लाह। जो 224 का टाइटल है वो आपके सामने ये है कि नेक काम ना करने की कसम जो है वो खाने से ममानिअत, उसका जिक्र है। फिर उसके बाद 225 का जो टाइटल है वो ये है कि झूठी कसम खाना काबिल गिरफ्त अमल है। एंड देन इन 226 एंड 227 ईला, उसको देखेंगे ईला क्या होता है। ईला यानी बीवियों से सोहबत ना करने की कसम खाने वालों के लिए शरई हुक्म। और फिर आया नंबर 228 में तलाक के बाद इद्दत और कौन कौन सी किस्में होती हैं इद्दत की, और रुजू के अहकामात। कुछ अहकामात इंशाल्लाह इस आयत में हमें मिल जाएंगे और कुछ इससे अगली आयत में इंशाल्लाह। नेक काम ना करने की कसम खाने की ममानियत से रिलेटेड है हमारी 224 नंबर आयत। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। वला और ना तजअलू तुम बनाओ अल्लाह अल्लाह को उर्दतन आड़ लिअयमानिकुम अपनी कस्मों के लिए, अन के तबर्रु तुम नेकी करोगे। अन की वजह से आगे फिर इम्पैक्ट हो रहा है, ना तुम नेकी करोगे, व तत्तकू और ना तुम तकवा करोगे, व तुस्लिहु और ना तुम सुलह कराओगे, बैनन नासी लोगों के दरमियान, वल्लाहु और अल्लाह समीउन खूब सुनने वाला है, अलीमुन खूब जानने वाला है। फिर 200 जो 25 नंबर आयत है वो भी साथ में ही देखते हैं। ला युआखिदुकुम नहीं मुआखजा करेगा तुम्हारा अल्लाह अल्लाह बिल्लग़वी साथ लग के फी ऐमानिकुम तुम्हारी कस्मों में, वलाकिन और लेकिन युआखिदुकुम वो मुआखजा करेगा तुम्हारा बिमा बिवजह उसके जो कसबत कमाया कुलूबुकुम तुम्हारे दिलों ने, वल्लाहु और अल्लाह गफूरुन बहुत बख्शने वाला है, हलीमुन बहुत हिल्म वाला है। आया नंबर 224 का स्लीस तर्जमा देखें कि और अल्लाह को अपनी कस्मों का निशाना ना बनाओ नेकी और परहेजगारी और सुलह के दरमियान इस्लाह करने से, और अल्लाह सुनने वाला है और जानने वाला है। फिर 225 आयत का देखिए बामुहावरा तर्जमा। अल्लाह तुम्हें तुम्हारी कस्मों में बेहुदा गोई पर नहीं पकड़ता, लेकिन तुमसे उन कस्मों पर मुआखजा करता है जिनका तुम्हारे दिलों ने इरादा किया हो, और अल्लाह बड़ा बख्शने वाला बुर्दबार है। उर्दतन आड़, ठीक है। आड़ है रोकने वाली चीज को कहते हैं, और यहाँ पर क्या मुराद लिया गया है कि तुम अल्लाह ताला की कसम को नेकियों से रोकने वाली चीज ना बनाओ, ठीक है। मेनली अकॉर्डिंग टू दिस आया आया 224 ऐमानिकुम या मीम नून से है, और तुम्हारी कस्में, और इसका जो वाहिद है वो यमीनुन है। यमीन का माना बेसिकली होते हैं कुव्वत और मजबूती के। तो शरह में यमीन उस कसम को कहते हैं जो अल्लाह ताला के नाम से या उसकी किसी सिफत से खाई जाए। अल्लाह ताला के नाम से कसम में चूंकि कुव्वत और ताकीद पैदा हो जाती है, इसलिए इसको यमीनुन कहा जाता है, और या मीम नून इसका रूट है। और फिर आगे जो है वो नेकी करने के मफहूम के हवाले से इसे रिलेट किया गया है कि तुम नेकी करते हो या तुम एहसान करते हो। अब इसका शान नज़ूल ये है कि इसमें मेंशन ये किया गया है कि अलामा बग़वी ने बयान किया कि हज़रत अब्दुल्ला बिन रवाहा और उनके बहनोई बशीर बिन नौमान जो है अंसारी के दरमियान कोई ऐसी बात हो गई कि हज़रत अब्दुल्ला ने कसम खा ली कि ना तो कभी बशीर के पास जाऊंगा और ना उनसे बोलूंगा और ना उनके और उनके मुखालिफ के दरमियान कभी सुलह करवाऊंगा। तो जब हजरत अब्दुल्ला से कोई शख्स जो है इसके बारे में कुछ कहता तो वो जवाब देते थे कि मैंने तो अल्लाह ताला से इस मामले में जो है ना वो कसम खा ली है, अल्लाह ताला की कसम खा ली है कि मैं ऐसा नहीं करूंगा, लिहाजा अब कसम से बरी हुए बगैर जो मेरे लिए जायज नहीं है। इसलिए अल्लाह सुब्हाना व तआला ने ये फिर आयत नाजिल फरमाई। बेसिकली क्या था ये दोनों आयात को अगर आप देखें, आया नंबर 224 भी और आया नंबर 225 भी,
تو اس میں یہی مینشن ہے اور یہی بتایا گیا، اس کو اگر آپ اس کو ایکسپلینیشن کو لیں کہ لوگوں میں یہ بات بہت زیادہ مشہور ہو گئی تھی کہ جب کسی بات پر یا کسی چیز کے ترک کرنے پر اللہ کی قسم کھائی جائے، خواہ وہ اچھی ہو یا بری، تو اس پر ضرور قائم رہنا چاہیے۔ تو اس میں حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کا بھی واقعہ ملتا ہے کہ انہوں نے ایک قسم کھا لی تھی کہ اپنے بھانجے کو کچھ نہیں دیا کروں گا، کیونکہ اس نے جو ہے حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا پر تہمت لگائی تھی جب واقعہ افق پیش آیا تھا۔ تو اسی طرح لوگ بھی قسمیں کھا بیٹھے تھے کہ میں فلاں شخص سے صلح نہ کروں گا، یا میں اپنے باپ سے یا ماں باپ سے نہ ملوں گا۔ اس آیت میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے یہ جو آیات ہیں، اس میں ایسی باتوں سے منع فرما دیا اور بتا دے کہ لو قسم پر تم سے کچھ مواخذہ نہیں ہوگا۔ پھر دونوں آیات میں ایمانکم کا ذکر ہے، قسموں کا ذکر ہے۔ اب مینشن کیا کیا گیا؟ لا یؤاخذکم اللہ باللغو، اللہ سبحانہ وتعالیٰ تمہارا ان قسموں پہ مواخذہ نہیں کرے گا جو کہ ویسے ہی تم سے ریگولر باتوں میں ہو جاتی ہیں۔ کچھ لوگوں کا تکیہ کلام ہوا کرتی ہیں کہ وہ کثرت سے بولتے بولتے کچھ الفاظ اتنے بول جاتے ہیں کہ وہ بادر بھی نہیں کرتے کہ یہ لفظ جو ہیں، یہ جو میں ادا کر رہا ہوں، یہ قسم کے معنی میں جائیں گے اور ان کی مجھ سے کوئی پوچھو گی۔ تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے کیا فرما دیا کہ ایسے لفظ جو ایسی خام خواہ میں لوگوں کی عادت ہوتی ہے بات بات پر واللہ واللہ کہنے کی، اور اسی طرح سے کہ کچھ اظہار اس طرح سے کر لینا کہ اللہ کی قسم یہ ایسا کرے گا، یا میں ایسا کروں گا، یا وہ ایسا کرے گا، یہ کچھ لوگوں کی عادت ہوا کرتی ہے۔ اس پہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے مواخذہ نہیں کرنا۔ کن چیزوں پہ مواخذہ ہونا؟ جو دلوں میں چیزیں ہیں، ٹھیک ہے؟ کسبت قلوبکم، جو چیزیں جو ہیں وہ دلوں میں، کس پہ مواخذہ کرے گا؟ ولیکن، اور لیکن وہ مواخذہ کرے گا تمہارا کن چیزوں پہ؟ جو تو دلوں میں ہیں، دلوں میں جو خیال جو ہے وہ پختہ ہو جاتے ہیں، اس کے حوالے سے۔ اب یہ اگر آپ قسموں کو ایکسپلور کریں تو قسموں کی بھی 3 قسمیں ہیں۔ نمبر 1 یمین، یمین غموس سے کہا جاتا ہے، مطلب غمس ڈوبنے کو کہتے ہیں۔ چونکہ ایسی قسم کھانے والا گناہ میں ڈوبتا ہے، اس لیے اس کو غموس کہتے ہیں۔ غموس یہ ہے کہ کوئی شخص کسی گزری ہی بات پر جھوٹی قسم کھائے، مثلا یہ کہے کہ فلاں شخص آیا تھا، حالانکہ وہ جانتا ہے کہ وہ نہیں آیا، مطلب وہ یہاں نہیں آیا، تو اس میں بڑا گناہ ہے اور اس پر آخرت میں مواخذہ ہوگا۔ اور اسی میں یہ آیت نمبر 225 اسی لیے مینشن کی گئی ہے کہ لیکن وہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ تمہارا ان قسموں پر مواخذہ فرمائے گا جو کہ پوری نہیں ہوئی ہیں، ٹھیک ہے؟ جو تمہارے دل سے سرزد ہوئی ہیں، تم نے سوچ کے ان کے بارے میں بات کی ہے، ٹھیک ہے؟ تو اس میں جو ہے یہ ذکر کیا گیا۔ پھر اس کے بعد دوسری جو قسم ہے وہ ہے یمین معقدہ۔ کوئی شخص آئندہ، یہ پچھلی جو بات تھی نا، وہ کس چیز سے ریلیٹڈ تھی؟ کہ کوئی شخص جو ہے وہ آیا تھا، یہ پاسٹ سے ریلیٹڈ تھی، حالانکہ وہ بندہ جانتا ہے کہ وہ یہاں نہیں آیا۔ تو یہ اس پر جو ہے وہ مواخذے کی بات ہے کہ آخرت میں مواخذہ ہوگا، اور کچھ جو ہے علماء کرام یا اسکالرز کے نزدیک ان پر بھی مواخذہ نہیں ہوگا، وہ کہتے ہیں۔ پھر دوسری ہے یمین معقدہ۔ کوئی شخص آئندہ کسی کام کے کرنے، مطلب فیوچر میں کرنے یا نہ کرنے پر اللہ تعالیٰ کی قسم کھائے کہ واللہ میں فلاں کام کروں گا، یا خدا کی قسم، اللہ کی قسم اس کے گھر نہ جاؤں گا۔ ایسی قسم کو توڑنے پر کفارہ جو ہے وہ لازم آتا ہے۔ پر جو شخص گناہ کی بات پر قسم کھا بیٹھے، مثلا یہ کہے کہ واللہ میں نماز نہیں پڑھوں گا، یا فلاں شخص کو مرڈر کر دوں گا وغیرہ، تو اس پر لازم ہے کہ وہ اپنی قسم کو توڑ کر اس کا کفارہ ادا کرے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا اس کے بارے میں کہ جو شخص کسی بات پر قسم کھا بیٹھے اور اس کے خلاف کرنے میں بہتری جانے، تو اس کو چاہیے کہ وہ اس کام کو کر لے اور اپنی قسم کا جو ہے وہ کفارہ ادا کر دے۔ پھر اس کے بعد تیسری قسم آتی ہے یمین لغو کی، جو قسم کی قسم ہے کہ کسی گزری ہی بات پر منہ سے بلا ارادہ جو ہے جھوٹی قسم نکل گئی، یا یہ کہ قسم نکلی تو ارادے سے مگر اس کو وہ اپنے گمان میں صحیح سمجھتا ہے، یا آئندہ کسی بات پر اس طرح قسم نکل گئی کہ کہنا چاہتا تھا کچھ اور منہ سے بلا ارادہ قسم نکل گئی، اس پر گناہ نہیں، اس لیے اسے لغو کہا جاتا ہے۔ آخرت میں اس پر پھر کوئی مواخذہ نہیں ہوگا۔ اللہ سبحانہ وتعالی ہمیں گفتگو کرتے ہوئے جو ہے مکمل اعتدال کی توفیق عطا فرمائے۔ یہ دونوں جو آیتیں ہیں یہ قسموں سے ریلیٹڈ تھیں، ان میں سے کچھ ہم کر کے آ چکے تھے، کچھ کو ہم نے بریفلی دیکھ لیا ہے۔